فالوزيغار حاجت مجھ آمت امام حسين مجلس مز امید سان دور کر يسوس حاجت مر يسوس بیمار فالوزيغار شفیع علمائی امام حسين تازیدار دخلت بیمار کربلا سن بیمار بدل ساكن سيد طاهر صوت بيمار لا اتبت النبال سيد مدل تمسد خاطر دعا فالبدقارا يسطرق باب اسقط ورمون تنر وري ينسل كربلا كت كوف كوف كت شام تامت كويس كت موز يسطرق ظلم چراج لوك فالبدقارا يت سات اسمال يت وقت اسمال يمي دوحك باس كارزا كرسا بستان سامي بامار انسان شفاية بنا عطا فاوان دلال الشفيع الماي حضرت عباس الكم بازوي مبارك يم فرات اسكت آس رلر بيوان سكين Oh!
بس معذرت خاو امام حسين چودري تو چھ امس دہر لسندری ين تو مینس پنس کن وچھو بس معذرت خاو میجی زموچی دبان دل تھو یہ زہر سن زہر معذرت خاو کس میجی زمان میں میجی زمان میں مصر تو تھنا تاج پتھر تن ایک رے بول ایک رے پتھر بس تن تن مصر سے میں مانے میں رسول پلارے پکڑا پکڑا کس قدرت سے بغداد کس قدر اس تو احمد ہے فقیر دیکھنا کھا کھایو بغداد کس قدر اس کا تھو گئی گئی میں بغداد کوئی مارو دبار تو دی گئی مدد صدا آئی تو چھا کھڑے پسوس سموج پسوس ماجے سنا دا گا آسان آئی زہرا جگر سوت نا
یہ آج میں خلل مجلس کرو اے دابا سو بیماری کربلا سے اہ بیماری کربلا سے اسیر گو مت پانو یہ چھا بیمار آئیتا یس استاد روزی بیماری کربلا سے رہتے تھار کم زنجیر کر بیماری کربلا سے جائے جائی جائی اس بچ بچ دوان مگر جناب زینبس پیو پنن باب یاد یہ معصوم آئی ساری این زل جناز گڑک آجائی دائر دو بہاس گریو کیا سون باب چو باس پہلوانے بھائی مائی شربتہ چاہیے
بیاس مرن سانے اگر حضرت عباس آسے روز ایک شادت پہ امام حسین اس اچھا کچھ مشکل اچھا حادث مدکا امام حسین مجلس مز آمد اگلو سکم با Come on.